پر چلے۔ جانا اردو بنانے سے کچھ نہیں ہوا، مکان مکین سے ہوتا ہے۔ جانا اردو بنانے سے کچھ نہیں ہوا، مکان مکین سے ہوتا ہے۔ مجلدہ ہوٹل کے اس سارا سفر میں جس طرح اس نشانے نے اہل علم کی تخلیقات کو پیش کیا ہے، واقعی یہ ایک اہم علمی و تحقیقی دستاویز ہے۔ آخر میں میں آپ تمام شرکا کا ممنون اور خاص طور سے ستیہ انجمن ترقی اردو پاکستان، مردوں نے انجمن ترقی اردو پاکستان اور انجمن کے خادم کا کہ مجھے بالواسطہ یا بلا واسطہ اپنے علمی و تحقیقی اہداف میں شریک کیا۔